अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसे ख्वाब में मेरी ज़ियारत नसीब हो जाए उसे यकीन कर लेना चाहिए कि उसने मेरी ही ज़ियारत की है, क्योंकि शैतान मेरी शक्ल सूरत इख्तियार करने की ताकत नहीं रखता। जब आप खुशी में हों तब कोई वादा ना करें, और जब आप गुस्से में हों तब कोई फैसला ना करें। घर में रिस्क में इजाफा करने वाले काम। रोटी खाने से पहले बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ लेना। फारिग औकात में कसरत से इस्तग़फ़ार करना। बारिश के वक्त दुआ के लिए हाथ उठा लेना। सुबह देर तक सोए रहने से परहेज करना। रात को सोते वक्त सूरह वाक़िया पढ़कर सोना। बालों में नमकीन पानी लगाने से आपके बाल गिरना बंद हो जाएंगे। पेशाब को ज़्यादा देर मत रोकें, इससे आपको पथरी, घबराहट और बेचैनी जैसी बीमारी हो सकती है। कान और नाक हमारे जिस्म का वो हिस्सा हैं जो हमारी पैदाइश से लेकर हमारी मौत तक बढ़ते रहते हैं। जैसे जैसे हमारी उम्र में इजाफा होता जाता है, वैसे वैसे हमारे होंठों का साइज कम होता चला जाता है। ज़्यादा ठंडा पानी दिल की नसें कमज़ोर कर देता है, जो कि दिल के दौरे का सबब बनती हैं। गंदम का हलवा खा लेने से दिमाग का कैंसर नहीं होता। अमरूद हमेशा कच्चा खाओ, ज़्यादा फ़ायदा देता है। अखरोट खाने से हमेशा रंग गोरा रहता है। अगर अपनी ज़िंदगी को बढ़ाना चाहते हैं तो खाने में नमक का इस्तेमाल कम किया करें। रोज़ा रखने से दिमाग बेहतरीन काम करता है। रोज़ा रख लेने से पट्ठों का बोझ कम हो जाता है और ब्लड प्रेशर मुतवाज़न रहता है। मैदे के गैस से बचने के लिए खाना खाने के फौरी बाद चाय पीने से लाजमी गुरेज करें। खाना खाने के 1 घंटे बाद चाय पी लें। पेट लटक जाए तो नहाते वक्त नाक में तिलों के तेल के कतरे डाल दो। चंद दिनों में पेट अंदर चला जाएगा। दही का इस्तेमाल बदन में तली हुई अशिया के मनफी असरात को ख़त्म करता है। दही खाने से आपके मैदे में तेजाबियत नहीं होगी और वज़न में कमी आएगी। घर में नीले कलर का पेंट करवाओ, घर में मच्छर कभी दाखिल नहीं होंगे। खाना खाने के बाद ज़रूर चल लें, चाहे कांटों पर ही क्यों न चलना पड़े। जिस घर में पुदीने का पौधा होगा, ऐसे घर में बिच्छू नहीं आएंगे। जिस घर में लीमू का पौधा होगा तो मच्छर नहीं आते। कोई भी अच्छी खुशबू सूंघ लेने से डिप्रेशन में कमी आती है। नाश्ते से कबल वर्जिश कर लेने से आप ज़्यादा कैलोरीज जला सकते हैं। गाजर का जूस पिया करो, ये कैंसर की बीमारी को ख़त्म कर देता है। रोज़ाना 8 गिलास पानी पी लिया करो, स्किन की कोई भी बीमारी करीब नहीं आएगी। गन्ने का रस पीने से हिचकी आना बंद हो जाती है। अमरूद भूनकर खाने से दिमाग की बीमारी खत्म होगी। केले का जूस पीने से दिमाग फ्रेश हो जाता है। बंद गोभी खा लिया करो, ये मोटापा कम कर देती है। खानों के अंदर खारिश का होना याददाश्त कमज़ोर होने की निशानी है। जो रोज़ाना खीरा खा लेता है उसको सांस की बीमारी सारी ज़िंदगी नहीं होती। हड्डियों की कमज़ोरी और दिल की कमज़ोरी के शिकार अफराद बैर खाने की आदत बनाएं, वो बीमारी को शिकस्त दे सकते हैं। नमक से बनी चीज़ें आपके जिस्म को गुब्बारे की तरह फुला देती हैं और वो आपकी जिल्द को भी नुकसान पहुंचाते हैं। शर्मीले किस्म के लोग ज़्यादा होशियार और काबिल एतमाद होते हैं। नींद के दौरान इंसान को जिस्म भी फालिज हो जाता है ताकि खुद को नुकसानदेह काम करने से रोका जा सके। हल्दी वाला दूध हड्डियों के लिए मुफीद है। मुंह के किसी किस्म के इन्फेक्शन को दूर करने के लिए छोटी इलायची फ़ायदेमंद होती है। उल्टी आने पर पुदीने का रस पीने से उल्टी आना बंद हो जाती है। शहतूत हड्डियों के लिए बहुत फ़ायदेमंद माना जाता है। नारियल को अपनी ग़िज़ा में शामिल कर लेने से आपका वज़न बढ़ जाता है। गाजर खाया करो, इसमें सबसे ज़्यादा विटामिन ए मौजूद होते हैं, जो आँखों की रोशनी में बहुत फ़ायदेमंद है। करेले और दूध का इस्तेमाल एक साथ कभी मत करें। चेरी खाने से हाथ पाँव की हड्डियों में दर्द से राहत मिलती है। इंसान को 90% बीमारियां ज़्यादा खाने की वजह से होती हैं। नाश्ते में 6 खजूरें खाकर इसके बाद दूध पी लें, गैस के मर्ज से निजात मिल जाएगी। हमेशा नहाने में जल्दी किया करो, आप कभी बूढ़े नहीं होगे। पैदल चलने में जल्दी किया करो, कभी बीमारी नहीं आएगी। जागने में जल्दी किया करो, आपके बदन में ताकत हमेशा कायम रहेगी। नेक काम करने में जल्दी करो, कभी शर्मिंदगी नहीं होगी। कड़वी चीज़ें खाने वाले इंसान को कभी लाइलाज मर्ज का सामना नहीं करना पड़ेगा।
جن لوگوں کے پاؤں سن ہو جاتے ہوں وہ روزانہ صبح کے وقت 1 گلاس پانی میں 1 چمچ شہد اور آدھا لیموں نچوڑ کر پی لیا کریں۔ سونے والے تکیے کو بدلتے رہیں اور اسے صاف رکھیں۔ اگر تکیہ گندا ہو تو چہرے پر جراثیم لگتے ہیں اور دانے بنتے ہیں۔ ہائی بلڈ پریشر کے مریض لوگوں کو کیچپ کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ بادام کے تیل کو بالوں پر لگایا جائے تو اس کے استعمال سے بال لمبے اور صحت مند رہتے ہیں۔ زیتون کے تیل میں لیموں کا رس ملا کر خارش والی جگہ پر لگانے سے خارش ختم ہو جاتی ہے۔ خارش والی جگہ پر پیاز کا رس لگانے سے بھی خارش میں آرام آ جاتا ہے۔ سونف کا استعمال کرنے سے سانس کی نالیاں صاف ہوتی ہیں۔ بکری کے دودھ میں سونف ڈال کر گرم کر کے پینے سے بخار اتر جاتا ہے۔ گندم کے دانے شہد کے ساتھ کھانے سے جسمانی طاقت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اگر بال چھوٹے ہیں تو ایلو ویرا کا رس یا پانی میں ڈال کر لگائیں۔ بند گوبھی کا سالن کھایا کرو، اس سے چہرے کی جھریاں غائب ہو جاتی ہیں۔ کھیرا کھایا کرو، یہ دل کی دھڑکن کو نارمل رکھتا ہے۔ قوت بال میں اضافے کے لیے پیاز کا استعمال دوپہر کے کھانے کے ساتھ کرنا چاہیے۔ کھانا کم سے کم کھایا کرو، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ اگر تم بوڑھے نظر آنے لگو تو روزانہ چھوٹی مکھی کا شہد اور انجیر کھا لیا کرو، دوبارہ جوان ہو جاؤ گے۔ شکرقندی کھاؤ، سر کے بال کالے ہو جائیں گے۔ دہی کا استعمال آنکھوں کے اندر کینسر پیدا کرنے والے اجزاء کا خاتمہ اور پھیپھڑوں کے کینسر کی روک تھام کرتا ہے۔ چاول زیادہ کھانے سے جگر خون نہیں بناتا۔ جسم میں کمزوری محسوس ہو تو چند قطرے چھوٹی مکھی کے شہد کے دودھ میں ڈال کر پی جائیں، جسم کی کمزوری ختم ہو جائے گی۔ بکری کا دودھ پینے سے میدان طاقت بڑھتی ہے۔ اگر رات کو کم کھانا کھانے کا معمول بنا لیں تو اس سے موٹاپے میں کمی آنے لگے گی۔ ایلو ویرا کا پانی سر پر گرم کر کے لگانے سے سر کا درد اتر جاتا ہے۔ نیلے رنگ کی لائٹ کمرے میں جلانے سے مکھیاں بھاگ جاتی ہیں۔ جو عورتیں میتھی دانے کا استعمال روزانہ کرتی ہے وہ جلدی بوڑھی نہیں ہوتی اور دیر تک جوان نظر آتی ہے۔ اگر ہچکی نہ جا رہی ہو تو مسواک کریں، اس کا لعاب کچھ دیر منہ میں پھیرتے رہیں، انشاءاللہ ہچکی ٹھیک ہو جائے گی۔ پیشاب روکنے سے لکوہ کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ کھانے کے بعد کم از کم 150 قدم پیدل چل لو، آپ کا پیٹ کبھی نہیں بڑھے گا اور آپ کا ہاضمہ ٹھیک رہے گا۔ اگر گلے میں خراش رہتی ہو تو بار بار ادویات کے استعمال سے صرف وقتاً فوقتاً فائدہ ہوتا ہے، جبکہ کالی مرچ روزانہ چبانے سے مستقل طور پر افاقہ ہوگا۔ اگر آپ مہینے میں صرف ایک بار نیم کے پتوں کا استعمال کرو گے تو خون صاف ہو جائے گا۔ میتھی کے پتے بیرونی سوجن دور کرنے کے علاوہ جلی ہوئی جلد کو بھی ٹھیک کرتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بلڈ پریشر ہمیشہ کم رہے تو پھل اور سبزیاں کھایا کریں۔ دن میں صرف 1 گھنٹہ واک کر لینے سے آپ اپنی زندگی بڑھا سکتے ہیں۔ روزانہ پیدل چلنے سے موٹاپے کا خدشہ بہت کم ہوتا ہے۔ کھانا آہستہ آہستہ کھاؤ اور تھوڑی مقدار میں کھانا کھاؤ، آپ کے پیٹ کی 70% بیماریاں دور ہو جائیں گی۔ گرم پانی پینے سے ہارٹ اٹیک جیسی بیماری سے بچا جا سکتا ہے۔ پودینے کا قہوہ روزانہ استعمال کرتے رہنے سے معدے کے تمام امراض سے نجات مل جاتی ہے۔ دار چینی اور لیموں کا رس ملا کر ہاتھوں پر لگا لینے سے ہاتھوں کی رنگت صاف ہونے لگتی ہے۔ اگر کمزوری کی وجہ سے سانس پھولنے لگے تو شربت سندل کو پانی کے ساتھ پی لیں، سانس پھولنے کی بیماری ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ سفید بالوں سے چھٹکارا پانے کے لیے پیاز کا رس بہت مفید ہے۔ بیٹھ کر کھانا کھانے سے بدن میں طاقت آ جاتی ہے۔ نہار منہ سیب کھانے سے آنکھوں کے حلقے دور ہوتے ہیں۔ دہی روزانہ استعمال کرنے سے وزن میں کمی آنے لگتی ہے۔ ہر کھانے میں کچی ادرک ڈال کر استعمال کیا کریں، اس سے پیٹ کے درد سے بچے رہیں گے۔ کچھ دیر کے لیے بھوکا رہنا طاقت دیتا ہے اور دماغ کو تیز کرتا ہے۔ روزانہ 1 گلاس گنے کا رس پینے سے جوانی جیسی طاقت ہمیشہ رہتی ہے۔ پیٹ کے بل سونا صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ تازہ دودھ سے چند دن چہرہ دھونے سے چہرے کی رنگت نکھر جاتی ہے۔ رات کو سونے سے قبل پستہ کھا لیا کرو، یہ دماغی گرمی سے نجات دیتا ہے۔ 1 انار روزانہ کھا لیا کرو، اس سے بندے کے معدے کی صفائی ہو جاتی ہے۔ ناشتے میں گندم کا دلیا کھایا کرو، شوگر کا مرض چند دنوں میں نارمل ہو جائے گا۔ چاولوں کے ابلے ہوئے پانی سے بال دھو لو، بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔
आम و کشمش کھانے والے انسان کو کبھی کوئی بیماری نہیں ہوتی۔ موٹاپا کم کرنے کے لیے چھوٹا آدھا چمچ پسی ہوئی کلونجی ایک گلاس پانی میں ابال کر صبح شام پی جائیں۔ پانی زیادہ پینے سے صحت اچھی رہتی ہے اور یہ یادداشت تیز کرنے میں بھی مدد دیتا ہے۔